اور اس نے آگے کہا کہ میں نابینا ہوں، پیدائشی نابینا ہوں، میرے لیے دعا کرے اللہ مجھے آنکھیں دے. تو آپ نے بندے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے اللہ جل جلالہ، کہتے نہیں اگر آپ واقعی سید ہیں دعا کرو. تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گیا. اللہ کی بارگاہ میں اس کی مالک، آپ اس نے جوڑ دی ہے شفا کو میرے نسب سے، اے کریم اسے شفا دے. ہاتھ اٹھائیں دعا مانگ رہے ہیں، آنکھوں میں آنسو ہیں، مالک اس نے میرے نسب سے جوڑا شفا کو. ہاتھ بعد میں پھیرے ہیں، اللہ نے اس پیدائشی اندھے کو نظر پہ دیا تھا. رضی اللہ تعالیٰ عنہ دھو رہے ہیں، وہ مسکرا رہا ہے. اس نے کہا حضرت آپ کو خوش ہونا چاہیے، مجھے آپ نے اتنی بڑی کرامت دکھائی ہے، لیکن آپ نے جملہ جو فرمایا شاید وہ بھی سب کی بات ہے، کاش یہ دل میں اتر جائے. آپ نے فرمایا کتنے ایسے لوگ ہوں گے قیامت کے دن صرف اپنی آنکھوں کے حرام دیکھنے کی وجہ سے دوزخ میں جائیں گے. فرمایا رو اس لیے رہا ہوں، پہلے تو تو پکا جنتی تھا، آنکھیں نہیں تھی، اللہ نے حساب ہی نہیں لینا تھا، تجھے سیدھی جنت دینے تھی، اس لیے رو رہا ہوں کہیں آنکھوں کی وجہ سے تو جہنم میں نہ چلا جائے. اس نے آپ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ میں بیان کرتا ہوں کہ میں کبھی آنکھوں سے حرام نہیں دیکھوں. سبحان اللہ. تو اللہ کہتا ہے تو تقوی اختیار کر لے، میں تجھے اپنے قریب کر لوں.